नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ डॉक्टर सफदर अब्बास, कायरोप्रैक्टर इन जंग फ्रॉम जंग स्पाइन केयर सेंटर। मैं आज का जो टॉपिक ले रहा हूँ ना, वो सेक्स के बारे में है, वो कुव्वत बा के बारे में है। ये मैं बनाना नहीं चाहता था और ये अल्फाज कहना भी नहीं चाहता था, यकीन जाने शर्म भी आ रही है, लेकिन मुझे एक यानी कि ये कह लें कि मुझे दुख और तकलीफ़ है कि इन बेचारे पेशेंट्स जितने भी हैं ना, ये कुव्वत बा की कमी वाले, जिनकी यानी कि अपनी बीवियों को राज़ी नहीं कर सकते, या ऐसे लोग मैंने देखे हैं कि जिनकी शादी हुई और ख़ुदकुशी की कोशिश भी की, उनका मैंने इलाज भी किया और अल्लाह के हुक्म से उनके 4 से 4-4-5 बच्चे भी हैं। उनके खुशी होती है देख के। असल इलाज किया है, तिब्बे नबवी का इलाज किया है उनका। तिब्बे इस्लामी हर मर्ज़ के बारे में नंबर 1 पे है। ये बात अपने जहन से निकाल दें तमाम डॉक्टर्स और तमाम हुक्मा कि आप यूनानी तरीका इलाज को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई तिब से आगे लेके जा सके, कभी भी नहीं हो सकता। आपके फरमान में ही शिफा होती है। आप जो कह देते हैं कि फलां चीज़ ऐसे करो शिफा होगी, जो उसको मानता है उसको शिफा मिलती है। तो मैं वापस अपने टॉपिक की तरफ आ रहा हूँ। टॉपिक है कुव्वत बा। ये ऐसा मर्ज है कि जिससे नौजवानों को इतना ज़्यादा लूटा जा रहा है, यानी कि आप नेट खोल के देख लें, यूट्यूब को देख लें, गूगल देख लें, जहाँ भी आप रिसर्च करेंगे इनके बारे में, हुक्मा के बारे में, कौन है जो इसका इलाज करता है, तो सबस बाग दिखा दिखा कर इन बेचारों को लूटा जा रहा है। मुझे दुख होता है, तकलीफ होती है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक ऐसे हकीम को देखा रावलपिंडी में, मैं उसके साथ काम करता था, ये चुंगी नंबर 4 पे। मैं कह देना चाहता हूँ वो बंदा फ्रॉडिया है, मोहम्मद शफीक उसका नाम है। मुझे दुख हुआ, इतनी तकलीफ हुई कि इस बंदे ने कश्मीर से पेशेंट आया जो कि यूके से आया था, उसको तकलीफ थी, कहता मैंने शादी करनी, मेरी तैयारी करवा दे, शादी कोर्स करवा दे। तो इस बंदे ने शादी कोर्स ये दिया कि उस बंदे को इसने एक माजून ली और 10 गोलियां व्यागरा की पीस के उसमें मिक्स करके दे दी। मेरी इसके साथ इन्हीं इस तरह की कमीनगियों पे और इस तरह की बातों में मेरी लड़ाई हो गई इससे। मैंने कहा मैं आपके साथ काम नहीं करना चाहता, मैं आ गया था वापस छोड़ के। तो कहने का मकसद ये है कि ये इस तरह किया जा रहा है। मैं हकीमों से भी इल्तिजा करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ कि खुदा रहा इस तरीके से आप कभी भी अमीर नहीं हो सकते। ये धोखा दे रहे हैं आप, आवाम को नहीं, अपने आप को धोखा दे रहे हैं। तो असल टॉपिक की तरफ आते हैं कि इसकी जो मर्ज है, इसके असबाब क्या हैं और ये क्यों लायक होता है और इसकी कितनी किस्में हैं। ठीक है ना। सूरत अनजाल जो है कि बहुत जल्द डिस्चार्ज हो जाना, या आपको एरिक्शन नहीं हो रहा, आपको इंतशार नहीं हो रहा, तो ये मैं बताऊंगा इस वीलॉग में कि इसकी वजूहत क्या है। नाजरीन सुन लें कि देयर आर 3 वाइटल ऑर्गन्स इन योर बॉडी। आपके जिस्म में 3 अज़ाए रईस हैं, वाइटल ऑर्गन्स इनको कहते हैं। डॉक्टर भी समझेंगे मेरी बात को। इन तमाम जो तीनों, बल्कि इन तीनों के जो एक फेल है, एक किरदार है कि नर्वस सिस्टम ने क्या करना है, उसके बाद मस्कुलर सिस्टम ने फिर क्या करना है, और तीसरे नंबर पे जो आ रहा है उसको ग्लैंडुलर सिस्टम है, उसको क्या करना है। ये तीनों मिलके एक आपका यानी कि सर्कल बनाते हैं इलाज का। तो यहां पे ये देखना पड़ता है कि इसके पेशेंट के कौन से वाइटल ऑर्गन में नक्स आ गए, क्या वजह बनी। और जो लोग आपको कह देते हैं ना कि कोई भी हमसे रब्ता करे, ये 10 गोलियां कोर्स है, इसके खाने से ऐसे हो जाता है, फ्रॉडी हैं, ये फ्रॉड है, ये धोखा है। मैं इसको ना एक्सेप्ट नहीं करता। आप उसकी जांच करें, आप उसको देखें, उसको मत देखें कि नक्स क्यों है, उसकी दवाई दें और यकीन जाने ये लोग ऐसे लौटते हैं। मैं आपको बता, ये देखें, ये कस्तूरी नाम है, बस ये दिखाते रहेंगे कि ये आपकी दवाई में डालनी है जी। मैंने भी रखा हुआ, मैं और अमराज के लिए इस्तेमाल करता हूँ, कुव्वत बा के लिए मैं इसको इस्तेमाल ही नहीं करता। किसी की इतनी हड्डी पसली नहीं होती कि इस तरह की चीज़ इस्तेमाल कर ले। कहने का मकसद ये है कि बचे इन लोगों से, असल इलाज की तरफ आएँ, तिब्बे इस्लामी की तरफ आएँ। तिब्बे नबवी के जो यानी कानून के मुताबिक जो नुस्खा जाते हैं, इस बारे में बेबहा हैं। मेरे लंबी चौड़ी मैंने इस पर रिसर्च की हर्बल्स पे, लेकिन वो महंगे हैं, फिर भी महंगे हैं। मैं आपको दुनिया जहान का सस्ता तरीन इलाज मैं आपको पेश करता हूँ, और वो इलाज इस बारे में, खा आपको डिस्चार्ज जल्दी होते हैं, खा आपको एरिक्शन नहीं होता। इन तमाम जो आपको तकलीफ हैं या अलामात हैं, अगर ये आप में हैं
تو میرا واٹس ایپ نمبر آپ کے سامنے ہے، میں چیلنج کرتا ہوں اس بات کا، میں میڈیسن ہومیو میں بتاؤں گا، کیونکہ ہومیو میں میری کافی ریسرچ ہے الحمدللہ، مجھے اپنے آپ پہ ہومیو کے بارے میں بھی مکمل ایک اعتماد ہے کہ میں اس میں سے ہر مرض کا علاج بتا سکتا ہوں. تو میرے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے صرف فون کال کریں، میں آپ کو 1 منٹ آپ کا صرف لوں گا، 1 منٹ کے بعد میں آپ کو بتا دوں گا کہ فلاں جو دوائی ہے ہومیو سے، کیوں طاقت سے یا پوٹینسی میں یا جس طرح بھی سارا کچھ یہ سلسلہ ہے ہومیوپیتھک کا، تو جو اس کو موافق ہوگی، جو اس کے وائٹل آرگن کو درست کرنے والی ہوگی وہ لے لے. 185 180 200 کی ایک شیشی ہے، 2-3 شیشیاں بتاؤں گا، اللہ کے حکم سے ان سے جان چھوٹ جائے گی. میں یہ طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر پھیلانا ہو، اگر اس کو زندہ کرنا ہو تو یہ کام کرنا پڑتا ہے. اور اس کو صرف طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں زندہ کرنے کے لیے اس کے اصول و قوانین میں عوام کو سکھانا چاہتا ہوں. یہ میرا یعنی کہ جو چینل ہے، اس کو جس نے سبسکرائب نہیں کیا وہ کر لے، اور اس کی جو بیل گھنٹی جو ہے اس کی وہ بھی دبا دے. اس کا آپ کو فائدہ کیا ہوگا؟ اس کا آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آئندہ آنے والے جو نیکسٹ جو یعنی کہ وقت ہے آنے والا، اس میں انشاءاللہ تعالی ہر مرض کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا. آپ کا معدہ کیسے درست ہو سکتا ہے، آپ کی پتے کی پتھری کیسے ٹھیک ہو سکتی ہے، آپ کے گردوں میں پتھریاں آ گئی تو وہ کس طرح ٹھیک ہو سکتی ہیں. اگر آپ کو ہائی بلڈ پریشر ہے، اگر آپ کو کولیسٹرول ہے، یورک ایسڈ ہے، اس طرح کے جتنے بھی امراض ہیں، میرے پاس آنے کی ضرورت نہیں ہے. میں انشاءاللہ تعالی واٹس ایپ پہ ہی آپ کو ڈیل کر سکتا ہوں، اور میں وہ میڈیسن آپ کو سینڈ کروں گا انشاءاللہ تعالی، اور آپ ٹھیک ہو جائیں گے. غذا اس میں کون سی پیشنٹ نے کھانی ہوتی ہے، کیونکہ طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں یعنی کہ یہ واضح لکھا ہے، بلکہ قرآن میں یہ لکھا ہے کہ کلو وشربو ولا تسرفو ان اللہ لا يحب المسرفین. اللہ تعالیٰ اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. یہ جو ایک میں نے آپ کو بات بتا دی ہے، کھانے پینے کا طریقہ، پانی کب پینا ہے، آپ نے کھانا کیسے کھانا ہے، آپ کا کھانا کس ٹائپ کا ہونا چاہیے، آپ کو یہ بیماری ہے تو آپ کو کھانا کون سا کھانا چاہیے، آپ کو کدو پکا کے کھانا چاہیے یا آپ کو کوئی دال مونگی پکا کے کھانی چاہیے. یہ چیزیں ساری انوالو ہوتی ہیں، چاہے آپ نے قوت باہ کا علاج کرنا ہے، چاہے آپ نے پتا کی پتھری کا علاج کرنا ہے، دماغ کا علاج کرنا ہے، خون کو پتلا کرنا ہے، کچھ بھی کرنا ہے. یہ ویلاگ اصل میں میں نے اکٹھا اس لیے کر رہا ہوں کہ عوام جو ہے نا دھوکے سے باہر نکلے. دھوکہ دہی ہے، سب فراڈ ہے. یہ کسی اور کی حکومت چل رہی ہے دنیا میں، اور وہ جو حکومت چل رہی ہے وہ ہر چیز پہ اثر انداز ہو رہی ہے. تو میرے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے یعنی کہ اس کو یعنی کہ میں آپ کو نمبر میرا ہے، واٹس ایپ نمبر ہے، اور ایک اور ریکویسٹ کرتا ہوں پھر ایک دفعہ کہ پلیز میری اس ویڈیو کو وائرل کریں. میرا جو اندر کا جوش اور جنون ہے نا، وہ طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اجاگر کرنا ہے، اس کو زندہ کرنا ہے. انگریزوں نے اس کو دفنانے کی آج تک جو کوشش کی ہے تو اس کا کام تو یہ ہے، لیکن میں نے یہ سوچا ہے کہ انشاءاللہ تعالی میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حکمت ہے، جو ان کی طب نبی میں اصول و قوانین ہے، میں عوام کو بتاؤں گا، میں پوری دنیا کو بتاؤں گا. آئی کین ٹاک ان انگلش آلسو. تو میں انگریزی میں بھی آنے والے وقت میں اپنے ویلاگس بناؤں گا جو انگریزوں کے لیے ہوں گے، جو آسٹریلیا کے لیے ہوں گے، جو امریکہ کے لیے ہوں گے، جو فرانس کے لیے ہوں گے. کریں تحقیق ہمارے نبی پہ، کیوں نہیں کر رہے؟ اپنی حکمت جو انہوں نے ایجاد کر لی ہے سائنس نے، ماڈرن میڈیکل سائنس نے، اس کا مسلط کیوں کیا جا رہا ہے؟ جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا کہ اس طرح سے علاج ہوگا، گاڑھا خون کس طرح پتلا کرنا ہے اور جسم سے کیسے خارج کرنا ہے، یہ ہر مرض کا علاج ہے. میں بیان کرتا ہوں کہ ہر مرض، آپ کا ہائی بلڈ پریشر، آپ کے جتنے بھی مرض ہیں دنیا میں، یہ تمام کی تمام علامات ہیں. اصل چیز جو اشارہ دے دیا گیا ہے اس میں طب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ یہی ہے کہ وائٹل آرگنز، دل، دماغ، جگر، یہ آپ کے ظاہر رئیس ہیں، ان کی جو فعل ہیں، جو ان کے کردار ہیں، اس کو ٹھیک کریں. جب تینوں کے وائٹل آرگنز کے کردار ٹھیک ہو جائیں گے تو آپ کی وجوہات ختم ہو جائیں گی. یہ تینوں مل کے کام کریں گے، آپ انشاءاللہ تعالیٰ تندرست رہیں گے. اپنی دعا میں مجھے یاد رکھیے گا. میں بہت بڑا یعنی کہ یہ کام کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا مانے ہمارے نبی کو، دنیا مانے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طب کو. یہ میرا ایک یعنی کہ جہاد ہے. میرے لیے دعا بھی کریں، میری آواز بنے،
مجھے شیئر کریں، مجھے لائک کریں. اگر میری کوئی بات غلط محسوس کسی کو بھی ہوتی ہے تو میں اس کو کھلا چیلنج کرتا ہوں. آپ کھلا کے میرے سامنے بھی آ سکتے ہیں اور یعنی کہ میڈیا پہ بھی مجھے آپ تنقید کر سکتے ہیں. میرا یعنی کہ جو جذبہ ہے، جو جنون ہے، اس کے لیے دعا کر دینا. اس کے لیے آپ کی دعاؤں کی مجھے ضرورت ہے، آپ کی شیئرنگ کی ضرورت ہے. یعنی کہ میں اس کو لے کے چلنا چاہتا ہوں. میں سب کے سامنے، پوری دنیا کے سامنے آنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہ جنون میرے اندر بن چکا ہے. میرے لیے دعا کیجیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ تمام مریضوں کو، جتنے بھی دنیا میں، تمام کو شفا عطا فرمائے. اللہ حافظ.